اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إذا قال: وفي الصحيحين من حديث هشام بن حصان عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ان ابراهيم عليه السلام لم يكذب غير ثلاث: سنتين في ذات الله، قوله بل فعله كبيرهم هذا، وقوله اني سقيم. قال: وبينه يسير في أرض جبار من الجبابرة ومعه سارة، إذ نزل منزلا فأتى الجبار رجل فقال: إنه قد نزل هاهنا رجل بأرضك، معه امرأة أحسن الناس. فأرسل إليه فجاء فقال: ما هذه المرأة منك؟ قال: أختي. قال: فاذهب فأرسل بها إلي. فانطلق إلى سارة فقال: إن هذا الجبار قد سألني عنك، فأخبرته أنك أختي، فلا تكذبيني عنده، فإنك أختي في كتاب الله، فإنه ليس في الأرض مسلم غيري وغيرك. أبو فضل رحمة الله عليه فرماتے ہیں کہ صحیحین میں یعنی بخاری اور مسلم میں یہ حدیث مبارک موجود ہے. حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان ابراہیم علیہ السلام لم یکذب غیر ثلاث، ابراہیم علیہ السلام نے کبھی جھوٹ نہیں بولا مگر تین، ان میں دو جو ہیں وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے لیے ہیں. کہ جب آپ سے پوچھا گیا کہ بتوں کو کس نے توڑا ہے تو فرمایا: بل فعلہ کبیرہم ھذا فاسألوہم ان کانوا ینطقون. اور دوسرا، جب انہوں نے آپ کو عید پہ جانے کی دعوت دی تو فرمایا: انی سقیم، میں بیمار ہوں. اور تیسرا قصہ یہ ہے کہ وہ بین ہو و یسیر، آپ جا رہے تھے کہ اس راستے میں ایک جبار، ایک بہت بڑا جبار بادشاہ تھا یا سردار تھا، وہ ماہو سارا، اور آپ کی بیوی سارا آپ کے ساتھ تھی. آپ جب ایک منزل پہ پہنچے فاصل جبار رجل فقال: انہ قد نزل ہاہنا رجل بارضک امرات معه امرأة احسن الناس. اس جبار کو کسی بدبخت نے جا کے خبر دی کہ آج ایک ایسا مسافر اترا ہے جس کے ساتھ ایک عورت ہے جو بڑی خوبصورت. اس نے بھیجا کہ ان کو لے آؤ. وہ آدمی آیا، پوچھا: ما هذه المرأة منك، کہ اس عورت کا تمہارے ساتھ کیا تعلق ہے؟ آپ نے فرمایا: اختی، کہ یہ میری بہن ہے. قال فاذهب فارسل بها الي، اس نے کہا کہ اس عورت کو میرے ساتھ بھیجو. فانطلق الى سارة فقال،
آپ بی بی سارا کے پاس گئے اور فرمایا ان حاضر جبارا کا سادنی ان کی، اس جبار نے پوچھا ہے تیرے بارے میں، میں نے اس کو کہہ دیا ہے کہ تم میری بہن ہو، مجھے نہ جھٹلانا جھٹانا کرنا، یہ جو میں نے کہا ہے فَإِنَّكِ أُخْتِي فِي كِتَابِ اللَّهِ، اللہ کے ہاں تو تم میری بہن بنتی ہو، کیوں؟ وَإِنَّهُ لَيْسَ فِي الْأَرْضِ مُسْلِمٌ غَيْرِي وَغَيْرَكَ، کہ اس وقت اس مقام پہ تیرے سوا اور میرے سوا کوئی مسلمان نہیں ہے، تو جو مسلمان ہوتے ہیں بہ اعتبار اسلام کے اخوت ہوتی ہے، جیسے اللہ نے فرمایا انما المؤمنون اخوة، یا جیسے فرماتے ہیں والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، اور بھی بہت ساری آیات مبارک اور احادیث اس پہ شاہد ہیں، تو جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ لفظ کذب بہ اعتبار ظاہر ہے، ورنہ حقیقتاً یہ کذب نہیں ہے، اللہ کے پیغمبر کذب سے بھی پاک ہوتے ہیں، گناہوں سے بھی پاک ہوتے ہیں، اللہ کے انبیاء کی زبانوں پہ اگر جھوٹ آتا ہے تو پھر کون ان کی دعوت کا اعتبار کرے گا؟ اس لیے آپ نے فرمایا بل فعلہو کبیرہم ماذا فاسألوہم، تو صاف بات ہے کہ خصم کو لاجواب کرنے کے لیے آپ نے فرمایا، اور کبھی کبھی بظاہر کذب ہوتا ہے لیکن توریہ اختیار کیا جاتا ہے، تو اس کو بھی شریعت نے اجازت دی ہے کرنے، اور اسی طرح خود قرآن پاک میں موجود ہے کہ اگر کوئی آدمی پھنس جائے اور خطرہ ہو کہ یہ مجھے قتل کر ڈالیں گے تو زبان سے کلمہ کفر کہہ کے جان بچا سکتا ہے، الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان، اب حضرت ابراہیم علیہ السلام جانتے تھے کہ میری عزت خطرے میں، اور وہ آدمی جو ہے اگر کہے کہ بیوی ہوتی تو پھر نعوذ باللہ وہ زیادتی کرتا، بہن یا بیٹی ہو تو زیادتی بھی کرتا، اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا اور خود وضاحت بھی فرما دی کہ تم اللہ کے ہاں ایک اعتبار سے بحیثیت مسلمان کے تو بہن، ہر مومن قلب میں پڑھنے والا بہن بھائی ہے، بعد میں رشتے ہوتے، فانطلق بها ابراهيم ثم قام يصلي، اب آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوئے اور اللہ کی نماز، اسی لیے حکم ہے کہ جب کوئی پریشانی ہو نماز کے ساتھ سکون پکڑو، اللہ کا بھی حکم ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ، اگر کوئی مصیبت ہو تو اللہ کی مدد چاہتے ہو تو پھر نماز، اللہ کی مدد چاہتے ہو تو صبر، اللہ کی رضا پہ راضی رہو، اسی لیے صحیح حدیث مبارک میں آتا ہے اذا حضبہ امر بادر الى الصلاۃ، میرے محبوب بھی جب کوئی مشکل پیش آتی تو فوراً نماز کی طرف توجہ فرماتے، تو نماز جو ہے یہ علاج ہے مشکلات کا، مصیبتوں کا، پریشانیوں کا، جب آدمی کا رجوع اللہ کی طرف ہو جاتا ہے تو صاف بات ہے کہ سکون ملے گا، کیونکہ سکون تو ہے ہی اللہ کے ذکر میں، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کے ذکر میں دلوں کا اطمینان ہے، تو نماز سے بڑا ذکر کیا ہے، اقم الصلاۃ لذکری، تو اصل تو یہ ذکر ہے، تو اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی نماز شروع کی، فلما ان دخلت علیہ فرآہا اہوا الیہا فتناولها فأخذها أخذا شديدا فقال أبغ الله لي ولا أزرك، فلما أن دخلت عليه جب بھی بیوا گئی اور اس نے دیکھا فأهوى إليها آگے بڑھا تاکہ میں پکڑوں، فتناولها فأخذ أخذا شديدا، یعنی جب بیوی کو پکڑنے لگا تو خود پکڑا گیا اور ہاتھ پاؤں جو اسے شل ہو گئے اور کسی قابل نہ رہا، کہنے لگا اذی اللہ حلی، کہنے لگا تم میرے لیے دعا کرو، ولا عذر کہ میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا، فدعت لہو فارسل فاہوا الیہا، بی بی نے دعا فرمائی تو اس کی وہ تکلیف رفع ہو گئی، لیکن جب تکلیف رفع ہوئی تو وہ پھر زیادتی پہ اتر آیا، یہی انسان کا حال ہے کہ جب اللہ رحمت فرماتے ہیں تو اللہ کو بھول جاتا ہے، اور جب مصیبت پڑتی ہے پھر خدا یاد آتا ہے، سب نمازیں ہیں، طواف ہے، رونا ہے، پریشانیاں ہیں، لیکن ذرا سی راحت ملی اور خدا کو
اسی لیے قرآن میں آتا وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ. اللہ فرماتے ہیں جب ہم اپنے بندوں پہ انعام فرماتے ہیں، اپنے بندوں پہ رحمت فرماتے ہیں، ان کو تسلی اطمینان دیتے ہیں، ہمیں بھول کے چلا جاتا ہے، اور جب ہم اس کو پکڑتے ہیں تو پھر چوڑی چوڑی دعائیں کرتا ہے. اب وہ بدبخت دوبارہ پکڑنے لگا، اس نے پھر پکڑنے کی کوشش کی بی بی کو، لیکن اس سے بھی زیادہ خود پکڑا گیا. فَفَعَلَ ذَلِكَ الثَّالِثَةَ فَأُخِذَ بِذَكَرَ مِثْلَ الْمَرَّتَيْنِ الْأُولَيَيْنِ فَقَالَ أَدْعُ اللَّهَ فَلَا أَضُرُّكِ وَدَعَتْ لَهُ فَأُرْسِلَ. اسی طرح دو تین دفعہ ہوا اور دس دس وقت کہے کہ دعا کرو، اب میں پھر آپ کو نہیں چھیڑوں گا. ثُمَّ دَعَا أَدْنَى حِجَابَهُ فَقَالَ، اس کے بعد اس نے اپنے خادم کو بلایا اور کہنے لگا، انک لم تاتنی بانسان، یہ تم کوئی عورت تو نہیں لے، کوئی انسان تو نہیں، اس بلے تو جن ہے. ولکنک اتیتنی بشیطان اخرجھا واعطھا حاجر، اس کو میرے محل سے بھی نکال دو اور بی بی حاجرہ جو ہے کنیز وہ بھی اس کو دے دو. فاخرجت واعطیت حاجر فاقبلت. فلما احس ابراہیم بمجیئها، اب جب واپس پہنچی تو ابراہیم علیہ السلام کو بھی احساس ہوا اس کے آنے کا، آواز آئی چلنے کی، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نماز سے فارغ ہوئے، توجہ فرمائی، ان فطل من صلاته وقال محیم، آپ نے پوچھا کیا ہوا؟ قالت کف اللہ قید الکافر الفاجر واخذ منی حاجر. تو بی بی نے فرمایا کہ اللہ نے اس کافر بدبخت، اس بد کردار کافر کے ہاتھوں سے مجھے محفوظ رکھا ہے، اور اس نے یہ بی بی بھی مجھے بطور انعام دی ہے. قال محمد بن سیرین فکان ابو ہریرہ اذا حدث بهذا الحدیث قال تلك امكم يا بني ما السماء. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے جب یہ حدیث بیان فرماتے تو کہتے کہ یہ تمہاری ماں ہیں، کیونکہ آپ کا سلسلہ بھی تو ولد اسماعیل سے ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان جو ہے ولد اسماعیل سے، اس لیے فرماتے تھے کہ آسمان کے پانی کے بیٹو. فرجعوا الى انفسهم فقالوا انكم انتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قالا فتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أُفٍّ لَكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَلِمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو ارشاد فرمایا کہ بھی پوچھو، اس بڑے نے یہ سب کچھ کیا، اب قرآن فرماتا ہے فرجعوا الى انفسهم، کیا معنی؟ اب سوچنے لگے. فقالوا انکم انتم الظالمون، کہنے لگے بات تو ٹھیک ہے، تم ہی غلطی پہ ہو ابراہیم، سچ کہتے کہ اگر یہ خدا ہوتا تو کم سے کم بتاتا تو صحیح نہ کیسے کیا. ابراہیم علیہ السلام کی بات تو سچی لگتی، تم لوگ جو ہے نا تم ہی خطا کار ہو، تم اپنی جانوں پہ ظلم کر رہے ہو، غلطی کرے ابراہیم سچا ہے. اب یہ خیال تو آ گیا، کہہ بھی بیٹھے، پھر سوچنے لگے ہو ہم نے تو ابراہیم کو سچا کہہ دیا. ثم نكسوا على رؤوسهم، پھر انہوں نے اب گردن تو جھک گئی نا، اب جھوٹے تو ہو گئے، اب جھوٹا بندہ آنکھیں اٹھا لے تو بات کرنے لگے، اب آدمی کی گردن تو ٹوٹ گئی باطل کی، لیکن ضد کا کیا علاج. قال لقد علمت ما هؤلاء ينطقون،
تو کہنے لگے کہ ابراہیم علیہ السلام آپ تو جانتے ہیں کیا یہ بولتے ہیں کہ ہم ان سے پوچھیں، ہمیں جو کہتے ہو ان سے پوچھیں، ما اولائی انتقون، یہ تو نہیں بولتے جماد ہیں، یہ تو تماثیل ہیں، اسنام ہیں، تو یہ کیا بولیں گے؟ اور یہی بات سیدنا ابراہیم تو کہنا چاہتے تھے کہ اسی مقام پہ آ جائیں، جب وہ اس مقام پہ پہنچ گئے اعتراف کر لیا کہ یہ بولتے بھی نہیں، یہ بتا بھی نہیں سکتے، اپنے قاتل کی نشاندہی بھی نہیں، قال افتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعكم ولا يضركم، اور فرمایا بدبختو کیا تم ان کی اللہ کو چھوڑ کے عبادت کرتے ہو جو نفع بھی نہ دے سکیں نقصان بھی نہ دے سکیں جو اپنی جان بھی نہ بچا سکے، ان کو تم نے خدا اور آلیہ بنا رہا ہے، اُفِّلْ لَكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اُفْ ہے تم پر اور تم جن کو اللہ کے سوا عبادت کے لائق سمجھتے ہو، تم پر بھی ہلاکت ہے ان پر بھی ہلاکت ہے، اَفَلَا تَعْقِلُونَ، کیا تم کو اتنی سمجھ بھی نہیں ہے کہ یہ جو جمادات ہیں جو نفع کے مالک نہیں، نقصان کے مالک نہیں، حرکت کے مالک نہیں، ان کو دھوپ میں رکھو تو سائے میں نہیں آ سکتے، سائے میں رکھو تو دھوپ میں نہیں جا سکتے، ان کو اتر مل دو مکھیاں بیٹھے تو مکھی نہیں اڑا سکتے، تو یہ کیسے خدا بن گئے، یہ کیسے نفع نقصان کے مالک بن گئے؟ ابراہیم علیہ السلام کی غیرت توحید جوش میں آ گئی، آپ نے فرمایا اُفِّلْ لَكُمْ، تُفْ ہے تم پر، ان کو تم نے خدا بنا رکھا ہے، کیا تمہیں اللہ نے عقل دے دیا؟ ابو فصل رحمت اللہ علیہ فرماتی یقول تعالی مخبرن قوم ابراہیم حین قال لهم ما قال، اب اللہ پاک اس آیات میں خبر دیتے ہیں کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا فرجعوا الی انفسہم ای بالبلامت فی عدم احترازہم و حراستہم لآلہتہم، اب بعض کہتے ہیں مفسر فرماتا ہے فرجعوا الی انفسہم، اب اپنے آپ کو ملامت کرنے لگے، کہنے لگے یار ابراہیم پر ہم الزام لگے، ہم نے بھی تو اپنے خداؤں کی حفاظت کے انتظام نہیں کیا نا، اچھے خدا ہیں کہ ان کی حفاظت کے انتظام ہمیں کرنا چاہیے تھا، ہم کوئی سیکورٹی رکھتے، کوئی پہرا لگاتے، کوئی گارڈ رکھتے، کوئی انتظام کرتے، ہم نے بھی تو غلطی کی ہے، زیادہ ہم نے خوب زیادتی کی۔ وقالوا انکم انتم الظالمون، کہ تم خود ظالم ہو، بھی ترککم لہا محملت اللہ حافظ عندہما، کہ تم نے اپنے خداؤں کو ایسے چھوڑ ڈالا، ایسے تم نے مندر میں ان کو پھینک دیا، کوئی حفاظت کا انتظام نہیں کیا، تو غلطی تو تمہاری، تم اگر حفاظت کا انتظام کرتے تو بھائی خدا بیچارے اس طرح تو نہ مارے جاتے ہیں، ٹکڑے ٹکڑے تو نہ ہو جاتے ہیں۔ ثم نکسوا علی رؤوسہم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون ثم اطرقوا في الارض، سرگردن نیچے ڈالی اور کہنے لگے لقد علمت ما هؤلاء ينطقون قال قد ادرکت القوم حیرۃ سوء، اب بڑے پریشان ہوئے، بڑی بری سوچ، کہنے لگے کب جانتے ہیں آپ، یہ تو بولتے نہیں، آپ کہتے ہیں ان سے پوچھیں، ان سے کیا پوچھیں، یہ کو بولتے ہیں کہ ہم ان سے پوچھیں، فقالوا لقد علمت ما هؤلاء ينطقون وقال السديس منكسوا على رؤوسهم اي في الفتنه، یعنی وہ آزمائش میں کہ اب کیا کریں، وقال ابن زید فی الرعی، کہ اب سر نیچے ڈال کے سوچ میں پڑ گئے، وقول قتادة اظهر في المعنى لانهم انما فعلوا ذلك حيرة واجراء، کہ اب حیران ہو گئے کہ کہیں کیا کیا جواب دیں، بالکل جواب تو ہے ہی نہیں، اس لیے پریشان ہو گئے، فلہذا قالوا له لقد علمت ما هؤلاء ينطقون، کہ آپ جانتے ہیں یہ نہیں بولتے، جب یہ بول نہیں سکتے، فکیف تقول لنا سلوهم من كانوا ينطقون وانت طالب ان هذا تنطق، کہنے لگے ابراہیم علیہ السلام آپ جو کہتے ہیں کہ پوچھو ان سے اگر بولتے ہیں، آپ تو جانتے ہیں یہ نہیں بولتے، پھر ایسا کیوں کہتے ہیں؟ یعنی مقصد یہ ہے کہ آپ اس بات میں بھی نعوذ باللہ تم غلط کر رہے ہیں، کہ تمہیں تو پتا ہے یہ بیکار ہیں، نہ بولتے ہیں نہ گنگے بہرے بیکار چیز، پھر ہمیں کہتے ہیں ان سے پوچھو، تو ہمیں کیوں ایسا بے وقوف بنا رہے ہیں؟
اب ابراہیم علیہ السلام کو پھر جوش آیا، ابراہیم علیہ السلام نے جب انہیں اقرار کیا، فرمایا فتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعكم شیئا ولا يضركم اذا كانت لا تنطق وهي لا تنفع ولا تضر فلم تعبدونها من دون اللہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ظالمو، اگر اقرار کرتے ہو کہ یہ نہیں بولتے تو جب بول نہیں سکتے تو اس جیسا کوئی عاجز ہے جو اپنی بات بھی نہیں کر سکتے، تو جب ایسے عاجز ہیں تو نفع نقصان کیا دیں گے؟ اس کا مطلب ہے یا نہ نفع دینے کے قابل ہیں، نہ نقصان دینے کے قابل ہیں، نہ بولنے کے قابل ہیں، تو ان کو تم نے کیسے خدا بنا رکھا؟ اُفٍّ لَكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ اي افلا تتدبرون ما انتم فيه من الضلال والكفر الغليظ الذي لا يروج الا على جاهل ظالم فاجر فاقام عليهم الحجة والزمهم بها. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تم کیوں غور نہیں کرتے ہو، کیوں تدبر نہیں کرتے ہو کہ تم کس گمراہی میں، کس بڑے گہرے کفر میں پڑے ہوئے ہو؟ ایسا کفر جو ہے وہ جاہل ظالم یا پھر اس قسم کے آدمی پہ ہوتا ہے کہ جب تم خود اقرار کر رہے ہو کہ بولنے کے قابل نہیں، یہ چلنے کے قابل نہیں، یہ ہلنے جلنے کے قابل نہیں، تو ان کو آ کے آگے کھڑے ہو کے عبادت کرنا، سجدہ کرنا، تفرق پکڑنا، تمسو کرنا، خوشبوئیں لگانا، ان کے سامنے کھڑے ہو کے بنتی کرنا، درخواستیں کرنا، اس سے بڑی جہالت اور کفر کیا ہو سکتا ہے؟ کیا تم بالکل عقل سے کورے ہو گئے؟ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی دلیل کے ساتھ ان کو لاجواب کر دیا، اب ان کے پلے میں کوئی جواب باقی نہیں. اسی کو اللہ تبارک و تعالی نے دوسری جگہ فرمایا وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَا اِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ. یہی وہ قوت ہے، یہی وہ حجت ہے، یہی وہ دلیل ہے جو ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قوم کے مقابلے پہ دی، کہ ایسا اللہ تبارک و تعالی نے ان کو فہم عطا فرمایا کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ایسے انداز میں توحید ثابت کی اور شرک کی نفی کی کہ ساری قوم لاجواب ہو گئی. اب ان کے پاس بھی جواب ہی نہیں، کوئی نہیں، کیا کہیں، کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جو آدمی جو چیز بول نہیں سکتی وہ بتائے کیا، بتا نہیں سکتی، نفع نقصان کیا دے؟ یعنی جس کو توڑ دیا گیا ہے وہ اپنے توڑنے والے کا نام نہیں بتا سکتا، تو پھر تمہارے نفع نقصان کا کیسے مالک بنتا؟ ان کے دماغوں میں یہ ہوتا تھا نا کہ اچھا، بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ تو بت تھے، یہ تو تصویر تھی، تو تصویر کیا بولتی؟ چلو جن کی تصویر تھی وہ تو مدد کرتے نا ان کو بچانے کے لیے، تو جب ان کی اپنی تفسیروں کو توڑا جا رہا ہے، جب وہ مدد نہیں کر سکتے تو تمہاری مدد کیسے کریں؟ اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے دلائل حق میں کامران و کامیاب ہو گئے اور قوم جو تھی بالکل لاجواب. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم من كنتم فائدين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على ابراهيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. اب جناب جب سب لاجواب ہو گئے، ذلیل ہو گئے، خوار ہو گئے، کہنے لگے دیکھو ابراہیم علیہ السلام کا اب دلائل سے تو مقابلہ ہو نہیں. تو جب آدمی جاہل ہو، ظالم ہو، جابر ہو، پھر وہ یہی کرتا ہے کہ اچھا آپ مخالف کو مار دو. کہنے لگے بھئی اب ہم ابراہیم علیہ السلام کا عقلن نقلن دلیل کسی اس سے مقابلہ نہیں کر سکتے. اب ایسا کرو کہ بس ابراہیم علیہ السلام کو ختم کرو. جب ابراہیم علیہ السلام نہیں ہوں گے تو پھر یہ مسئلہ جو ہے دب جائے گا، ورنہ تو یہ روز ہمیں ذلیل کرے گا. انہوں نے مشورہ کیا اور مشورے میں یہ طے پایا کہ ابراہیم علیہ السلام اکیلے ہیں، کوئی مددگار نہیں ہے، کوئی ان کا محافظ نہیں ہے، کوئی ان کا بظاہر اسباب نہیں ہے،
تو ان کو آگ میں ہم جلاتے ہیں تاکہ نمونہ بن جائے آئندہ کوئی ہمارے خداؤں کو نہ توڑے. تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا, اور فیصلہ کرنے کے بعد ایک بہت بڑی جگہ بنائی, دیواریں بنائی, اور آگ کا ایک بہت بڑا الاؤ روشن کیا. بعض روایات متقدمہ میں ہے کہ تقریباً ایک میل لمبا الاؤ جلایا آگ کا, اور ہر آدمی لکڑیاں لا رہا ہے ابراہیم علیہ السلام کو جلانے. جب آگ بالکل روشن ہو گئی, آگ بھڑک اٹھی اور اس کے شعلے آسمانوں سے ٹکرانے لگے, حتیٰ کہ اوپر سے کوئی پرندہ بھی نہیں گزر سکتا. اب انہوں نے فیصلہ کیا کہ ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں ڈال. تو اب مسئلہ یہ ہوا کہ آگ میں ڈالیں کیسے, آگ کے قریب بھی کوئی نہیں جا سکتا. بھائی وہ پکڑ کے ڈالنے جائے وہ بھی تو جلتا ہے نا, اتنی بڑی آگ ہے. تو شیطان ملعون نے ان کے دماغ میں سمجھایا کہ بھائی منجنیک بنا لو, جیسے پتھر پھینکتے ہیں دور سے گلوں پر. منجنیک بنا کے ابراہیم علیہ السلام کو اسی میں بٹھاؤ, رسے باندھو, اور پھر رسے سے جھولا دے کے یک دم نیچے والے رسے جو کھینچو گے تو الٹ کے ابراہیم علیہ السلام جو ہے آگ میں چلے جائیں. تو انہوں نے شیطان لعین کے مشورے پر وہ منجنیک بنائی, اور پھر اتنے ظالم ہیں کہ جلا رہے ہیں لیکن پھر بھی کپڑے بھی اتار, یعنی دشمنی کی انتہا ہوتی ہے, ابھی تو آگ میں ڈال رہے ہیں تو کپڑے بھی تو جل جائیں گے. میں کہوں نہیں, کپڑے بھی اتار. مقصد جو ہے وہ اللہ کے پیغمبر کی توہین ہے. جب یہ منظر آیا تو سابقہ خطب کی روایات میں آتا ہے کہ اللہ کے فرشتے, ملائکہ السماء والارض, سب نے اللہ کو درخواست کی, فریاد کی کہ مولا تیرا قریب ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام فرشتوں کو اجازت دی کہ چلو جاؤ میرے قریب کی مدد کرو. تو سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ السلام اسی منجنیک میں بیٹھے ہیں, اور قمیض بھی نہیں ہے, ٹوپی بھی نہیں ہے, جوتا بھی نہیں. کہہ دینا آسان ہے نا, ذرا غور کرو کہ اللہ والوں پہ کیسے گزرتی. یہ ہر دور میں ہزاروں سال سے ہوتا آیا ہے اور ہوتا جائے کہ ہمیشہ باطل والے جو ہیں ان کے لیے حلوے بھی ہوتے ہیں, پھول بھی ہوتے ہیں, استقبال بھی ہوتے ہیں, آرام بھی ہوتے ہیں, اور حق والے جو ہیں وہ انگاروں میں تڑپائے جاتے ہیں. جب ملائکہ تو سماوات والارض نے درخواست کی اور اللہ نے اجازت دی, تو بعض روایات میں آتا ہے کہ ایک فرشتہ جس کو اللہ نے پہاڑوں پر معین فرمایا ہے وہ حاضر ہوا. اس نے کہا ابراہیم علیہ السلام اب مجھے حکم دو, اجازت دو, میں ملک ہوں, فرشتہ ہوں, اب اگر مجھے حکم دے دیں تو میں دو پہاڑوں کو ملا دیتا ہوں. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ لا حاجت لی, مجھے تمہاری مدد کی کوئی ضرورت نہیں. اسی طرح فرشتے آتے رہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جواب دیتے رہے, اور سب سے آخر میں حضرت جبریل آئے. جبریل علیہ السلام نے پوچھا لکہ حاجت, تم کوئی حاجت ہے, کوئی خدمت؟ ہم نے کہا ہے تو صحیح لیکن تیری حاجت نہیں ہے. یہ ہے مقام توحید. کہہ دینا تو بڑا آسان ہے, آگ جل رہی ہو, آدمی اکیلا ہو, منجنیک میں بیٹھا ہو, ایک دو سیکنڈ کے بعد دشمنوں نے اس کو آگ میں پھینکنا ہو, لیکن ایمان اتنا قوی ہو میں جبرائیل لا حاجت علی, تیری مجھے ضرورت نہیں. تو بعض روایات میں یہ بھی ذکر آیا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ حضرت جبریل نے عرض کیا کہ ابراہیم علیہ السلام چلو مجھ سے مدد نہ مانگو,
حالانکہ میں اللہ کے حکم کے بغیر تو نہیں آیا، نہ کوئی فرشتہ آ سکتا ہے، اور فرشتوں سے امداد کرنا اللہ کے حکم سے جائز ہے، فرشتے نہیں اترے مقام بدر میں، لیکن ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ جبریل مجھے تیری ضرورت ہے، انہوں نے کہا اچھا چلو میری ضرورت نہیں ہے، اپنے اللہ سے اس اضطرار کے عالم میں مانگو، تو فرماتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے حضرت جبریل علیہ السلام سے پوچھا کہ جبرائیل ایک بات بتاؤ، یہ جو کچھ ہو رہا ہے میرا اللہ کو علم ہے یا نہیں ہے؟ انہوں نے کہا یہ کیسے ہو، اللہ کا علم ہے؟ انہوں نے کہا بس جب جانتے ہیں تو پھر مانگنے کی کیا ضرورت ہے، جب جانتے ہیں کہ میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو اگر میرا رب اسی میں راضی ہے تو خلیل بھی راضی ہے، اب انہوں نے جب دیکھ لیا، اسی لیے حدیث مبارک میں آتا ہے صحیح حدیث میں رحمت دو عالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت والے دن جب ساری مخلوق اپنے قبروں سے کھڑی ہوگی، میدان حشر کی طرف جائیں گے، تو سب سے پہلا جنت کا لباس جو ہے وہ حضرت ابراہیم کو پہنایا جائے گا۔ صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ سے بھی فرمائے کہ ہاں، چونکہ سب سے پہلے اللہ کے لیے دنیا میں اگر لباس اتارا گیا تو ابراہیم کا اتارا گیا، اس لیے اللہ قیامت والے دن اپنے خلیل کو بدلہ دیں گے کہ تمام تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو ظالموں نے منجنیق میں بٹھایا اور منجنیق کے رسوں کو کھینچ کے جب ڈالا تو حکم خداوندی جاری ہو گیا کہ قلنا یا نار کونی بردن وسلاما، قلنا یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراہیم، اللہ نے حکم جاری فرما دیا کہ او آگ ٹھنڈی ہو جا، اتنا ٹھنڈی نہیں کہ تو زمحریر بن جائے، برف بن جائے، میرے ابراہیم کو تکلیف ہو، وسلاما بالکل معتدل۔ مفسرین نے لکھا کہ حکم خداوندی ایسا ہوتا ہے کہ اگر اللہ علی ابراہیم نہ فرماتے تو ساری دنیا کی آگ ٹھنڈی ہو جاتی، لیکن فرمایا کہ صرف ابراہیم پہ ٹھنڈی ہو جائے۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ آپ کے ہاتھ باندھے ہوئے تھے رسیوں میں، اس آگ نے رسیاں تو جلا ڈالی لیکن ابراہیم علیہ السلام کو نقصان نہیں پہنچایا۔ اب یہ فلاسفہ اور بعض باطل فرقے جو اعتراض کرتے ہیں کہ آگ کی ذات میں ہے جلانا، تو کسی کی ذاتی جو چیز ہے وہ کیسے تبدیل ہو سکتی ہے، تو یہ جہالت کی باتیں ہیں، یہ ذاتی نہیں بلکہ یہ عادی چیز ہے اس کا جلانا، اللہ چاہے تو اس کی عادت کو بدل ڈالے، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو پانی سے جلانے کا کام لے لیں اور آگ سے ٹھنڈک کا کام لے لیں۔ وما ذلک علی اللہ بعزیز، اور معجزے کا تو معنی ہی یہی ہوتا ہے نا کہ ساری مخلوق جس کو کرنے سے عاجز ہو، ساری کائنات جس کو کرنے سے عاجز ہو اور وہ اللہ کے نبی کے ہاتھ میں ظاہر ہو تو یہ معجزہ ہے۔ تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو اللہ اگر گلزار بنا دیں، وما ذلک علی اللہ بعزیز، اور پانی کو آگ بنا دیں جیسے کہ قوم فرعون پر اللہ نے فرمایا اغرقوا فادخلوا نارا، کہ پانی میں غرق ہو اور آگ میں داخل ہو جائے، بظاہر وہ پانی میں غرق ہو رہے ہیں لیکن آگے سزا آگ کی مل رہی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے اس آگ کو جلانے کی خاصیت دینے والا کون ہے؟ وہی تو ہے جس نے آگ کو جلانا سکھایا، پانی کو بجھانا سکھایا ہے۔ اب پانی پیئے آپ کو کتنی پیاس ہو بجھ جاتی، لیکن کبھی ایسی بیماری لگ جاتی ہے پانی پیتے رہو پیاس بجھتی نہیں،
آپ کو اللہ نے سسٹم اور نظام رکھا ہے، باڈی میں پانی پیتے ہیں رک جاتا ہے، ضرورت کے مطابق خارج ہوتا ہے، کبھی بیماری ہوتی ہے پانی پی رہے ہیں رکتا ہے ہی نہیں نکل رہا، یہ اللہ کا نظام ہے، اور اللہ کی قدرت پر جس کا ایمان نہ ہو پھر اس کی جو مرضی آئے کہتا رہے، وہ فلاسفہ ہوں، وہ منکرین اسلام ہوں، وہ منکرین دین ہوں، وہ منکرین معجزات انبیاء علیہم الصلوات والتسلیم ہوں، ان کی جو مرضی آئے وہ کہتا. تو اس لیے ہمیشہ رکھیں کہ یہ اللہ کا براہ راست حکم ہے جو آگ کی طرف آیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں بیٹھے ہیں، باہر سے آگ جل رہی ہے، اندر گل و گلزار ہے، جنت کے کھانے ہیں، میوہ جات ہیں، فروٹ ہیں، ابراہیم کھا رہے ہیں. اور یہ بھی روایات میں آتا ہے کہ نمرود جو اس دور کا بادشاہ تھا وہ اپنے محل پہ تھا اور شاہی محل کی چھتوں پہ کھڑا منظر دیکھ رہا ہے آگ کا اور خوش ہو رہا ہے، ابراہیم جل گیا. اللہ کا نام لینے والا جو تھا وہ آج آزمائش میں آنے کے بعد جل گیا ہے. تو اللہ نے حکم دیا ملائکہ کو کہ آگ کے پردے ہٹا دو، میرے دشمن کو دیکھنے دو. تو آگ کے پردے جب ہٹائے گئے، نمرود کی نظر پڑی کہ ابراہیم تو لباس پہن کے بیٹھے ہیں، کھانے رکھے ہیں، فروٹ رکھے ہیں، کہنے کا نعم الرب رب ابراہیم، ابراہیم سچا رب تو پھر تیرا رب ہے کہ جس نے تمہاری آگ میں بھی حفاظت فرمائی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی جس کی حفاظت کرنا چاہے اس کے لیے کیا مشکل. اور یہ بھی روایات میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں 7 دن رہے، 7 دن تک آپ آگ میں رہے، اور آپ فرماتے تھے انعم ایامی فی حیاتی، کہ سب سے آرام والے دن اگر میری زندگی میں کوئی گزرے ہیں تو وہ ہیں جب میں آگ میں تھا، کہ میرے لیے سب سے آرام والے دن، سب سے راحت والے دن، سب سے انعام و اکرام والے دن جو تھے وہی تھے جو میرے آگ میں گزرے ہیں. اس لیے اللہ فرماتے ہیں قل لا یا نار کونی بردن و سلامن، بردن و سلامن علی ابراہیم و ارادوا به کیدا فجعلناهم الاخسرین. اللہ نے فرمایا انہوں نے تو کوشش کی تھی کہ اپنے مکر سے میرے ابراہیم علیہ السلام کو نقصان پہنچائیں، لیکن ہم نے نقصان پہنچانے والوں کو گھاٹے والا بنا ڈالا، ہم نے ان کو ناکام کر دیا، ہم نے ان کو مغلوب و مقہور کر دیا، ہم نے ان کو ذلیل کر دیا کہ وہ کسی طرح جو ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو نقصان نہ پہنچا سکیں. اور اب اس کے بعد کہتے ہیں کہ پھر اس کے بادشاہ کو پھر خیال آ گیا، وہ محل سے دیکھنے کے باوجود سے کہا میں قریب چلا جاؤں، پتہ نہیں آگ بدل کیسے گئی. تو جب قریب آیا نا تو آگ کی ایک چنگاری جو اڑی تو اسی انگلی پہ، تو انگلی جل گئی اور بھاگا پھر. تو اللہ نے دکھلا دیا کہ آگ آگ ہے، لیکن میں چاہوں تو اسے گلزار بنا ڈالوں، میں چاہوں تو اس کی حیثیت کو بدل ڈالوں، میں چاہوں تو اس کے خواص میں تبدیلی کر دوں. اللہ تبارک و تعالی جو چاہیں، جب چاہیں اور جیسا چاہیں. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون. والله اعلم. کہتا ہے جی کہ میں شادی کرنی چاہتا ہوں، والدین اجازت نہیں دیتے، تو والدین کو راضی کرو. یہ کبھی نہیں ہو سکتا میرے بھائی کہ والدین اپنی اولاد کو اجازت نہ دیں. اصل جھگڑا یہ ہوگا، یہ جہاں کرنا چاہتا ہوگا وہاں والدین نہیں چاہتے، ورنہ کون والدین ایسے ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد کی شادی نہ ہو، خوشی نہ ہو، اللہ اس کو اولاد نہ دے. لیکن اس حضرت کا جہاں دماغ خراب ہوا ہوگا تو وہ والدین کہتے ہوں گے یہاں نہ کرو، دوسری جگہ یہ حضرت نہیں کرتے. تو اپنی غلطی تو نہیں لکھتا، والدین نہیں کر رہے تھے.
بھائی میرا عزیز گزارش یہ ہے کہ سب سے پہلی بات تو میری درخواست جو ہے مہربانی کر کے یاد کر لیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اس وقت جو وقت گزر رہا ہے ایسا نازک دور کبھی نہیں آیا. عالم اسلام اور امت مسلمہ جو ہے اس وقت دشمنوں کی یلغار اور تیروں کی زد میں. تو اس لیے میری گزارش ہے, درخواست ہے, التجا ہے کہ اللہ کے لیے اب فروعی مسائل میں یا اعلی افضل اولا غیر اولا کے مسائل میں حضور کی امت کو نہ لڑائیں. کسی بھی حال میں ایک بندہ اللہ کی مسجد میں آیا ہے, نماز پڑھی ہے, دعا کرو اللہ اس کو پکا نمازی بنائے, اللہ اس کا آنا قبول فرمائے. اگر اس نے آمین زور سے کہا ہے تو یہ بھی حدیث میں موجود ہے, اور ایسا کہا ہے تو قرآن بھی موجود ہے, حدیث میں موجود ہے, کوئی فرق. اسی طرح دیکھیں نا, اب احادیث مبارک میں بخاری شریف میں حدیث موجود ہے کہ حضور نے فرمایا ہے کہ اگر گرمی کا موسم ہے تو ظہر کو ٹھنڈا کر کے پڑھو. ایک حدیث نہیں ہے, بخاری شریف میں متعدد حدیثیں ہیں کہ ابردو بالظہر ابردو بالظہر, حتیٰ کہ ایک دفعہ صحابی نے کہا اذان کا تو ہمیں ابرد ٹھنڈا کرو دیر کرو. اور یہ بھی فرمایا فإن شدة الحر من فيح جهنم, یہ بھی تو بخاری میں حدیث موجود ہے, پھر اس پہ عمل کیوں نہیں کرتے؟ ہم نے تو کبھی اعتراض بھی کیا, اول وقت بھی جائز ہے اور آخر وقت بھی جائز ہے. جب دونوں احادیث موجود ہیں تو کسی مسلمان کو کسی حدیث پہ اعتراض کرنے کی ضرورت ہی نہیں. اسی طرح سے مثلا کہ ایک گائے میں یا ایک اونٹ میں سات حصے ہیں یا دس حصے ہیں, دس والی روایت بھی موجود ہے, لیکن جمہور امت نے سات والی روایت کو زیادہ ترجیح دی. تو اب اس میں کوئی لڑائی کی اور جھگڑے کی تو بات ہی نہیں. اور پھر ہمیشہ یاد رکھیں کہ ائمہ کرام جو ہیں, میں نے کئی دفعہ آپ کو عرض کیا ہے کہ جیسے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ہیں, وہ ہمیشہ مسئلے میں احتیاط کے دامن کو ہاتھ میں لیتے ہیں. اب دیکھیں ایک آدمی پاکستان سے آ رہا ہے, بنگلہ دیش سے آ رہا ہے, انڈیا سے آ رہا ہے, حکم یہ ہے کہ میقات سے تجاوز نہ کرو بغیر احرام کے. میقات بنائے اسی لیے گئے ہیں کہ کوئی بندہ بغیر احرام کے نہ گزرے. اب ایک حدیث مبارک میں یہ لفظ بھی موجود ہے کہ ممن اراد الحج والعمرہ, تھا جو حج یا عمرے کے لیے آ رہا ہو. اس سے بعض محدثین اور ائمہ کرام نے سمجھ لیا کہ بھئی اگر وہ حج یا عمرے کی نیت سے آ رہا ہے پھر تو احرام لازم ہے, اگر احرام نہ باندھے عمرہ نہ کرے تو دم دینی پڑے. لیکن وہ تو حج یا عمرے کی نیت سے آ ہی نہیں رہا, نوکری کے لیے آ رہا ہے, تجارت کے لیے آ رہا ہے, کسی اپنے رشتہ دار کو ملنے کے لیے آ رہا ہے, اس کی نیت نہیں ہے, عمرے کی نیت ہی نہیں ہے اس کی. تو وہ فرماتے ہیں کہ اب اگر چونکہ نیت حج یا عمرے کی نہیں تھی اور احرام نہ باندھے تو دم نہیں دینی پڑے گی, اس کو سزا نہیں ہوگی, جرمانہ نہیں ہوگا, کیونکہ ایک حدیث مبارک میں لفظ ہے کہ ممن اراد الحج والعمرہ, ٹھیک ہے, ایک دلیل ہے ان کے پاس. لیکن ایمان سے کہیں, اگر عمرہ کر کے آئے تو کیا چارے امام اس پہ خوش ہوں گے یا ناراض ہوں گے؟ اچھا عمرہ کر کے آئے اس کو ثواب ہوگا یا گناہ ہوگا, فائدہ ہوگا یا گھاٹا ہوگا؟ تو اس لیے امام صاحب
بڑے محتاط ہیں ایسے معاملوں کے، نہیں کچھ بھی ہو جائے، حج ہے عمرہ ہے جیسے بھی آ رہے احرام پر، تو یہ تو صرف احوط طریقہ ہے لینے کا. اچھا اب اگر عمرہ کر لیا اس نے، کسی کا اعتراض نہ رہا، اگر اس نے عمرہ نہیں کیا تو ایک امام تو اس کے خلاف کھڑا ہے نا، اس نے کہا تم نے غلطی کی، بیکار سے گزرے ہو وغیرہ احرام سے، اور پھر تم نے اپنا ایک عمرے جیسا جو چھوٹے حج کے برابر، یعنی چھوٹا حج ہے، نصف حج کے برابر ہے، ایک مفت نعمت تمہیں مل رہی ہے، ٹکٹ تمہارے پاس ہے، آ تم رہے ہو، صرف دو چادریں باندھنی ہیں اور کیا، احرام میں کون سا آپ نے کوئی دو من بوجھ سر پہ رکھنا ہے. اچھا پھر آنے کے بعد آج کل کے دور میں تو ایک گھنٹہ بھی نہیں لگے گا، طواف اور صفا دوڑو، ہاتھ بال مڈاؤ، کپڑے پہنو جاؤ، اپنے کام بھی کرو، اپنے رشتے داروں کو بھی ملو، کس نے منع کیا ہے. اسی لیے ہمیشہ وہ محتاط رویہ لیتے ہیں. اب دیکھیں مثال کے طور پر 10 اگر ہم نے قربانیاں کر لی، اس میں ہم نے 10 حصے بنا دیے، اور قیامت میں فیصلہ ہوا کہ نہیں 10 نہیں 7 تھے، پھر 3 والے کیا کریں گے. اچھا اگر 10 حصے بنتے تھے لیکن ہم نے 7 کر لیے تو زیادہ تقسیم ہو گیا نا، گوشت کو نقصان تو نہیں ہو گیا، جتنا بنتا تھا اس سے بھی ہم نے زیادہ دے دیا نا. جیسے ایک آدمی بکری ذبح کرتا ہے، اس کا وزن 10 کلو ہے، وہ بھی تو قربانی ہو گئی. ایک آدمی بکری ذبح کرتا ہے، اس کا وزن 20 کلو ہے، صاف ہے زیادہ ثواب اس کو بھی دے گا. جتنا پیسہ زیادہ خرچ کرے گا، جتنا گوشت زیادہ غریبوں کو پہنچے گا، اتنا اجر زیادہ ملے گا. تو خدا کے لیے یہ چیزیں لڑائی کی نہیں ہیں، نہ یہ چیزیں اختلافات کی ہیں، یہ علمی مسائل ہیں، اہل علم کے مسائل ہیں، ان پہ بات کرنے کا حق اہل علم کو پہنچتا ہے. بلا وجہ ایک بات سنی اور فوراً جٹ لے کے بھاگ پڑے. اب حضور کی امت کو مہربانی کریں، اس وقت اتحاد کی ضرورت ہے، اتفاق کی ضرورت ہے. جو بندہ دین کی طرف آ رہا ہے اس کو آنے دو. جب وہ نماز پڑھے گا آہستہ آہستہ، انشاءاللہ کوئی کمی ہے کوئی غلطی ہے تو اللہ پوری کر دیں. اگر ہم نے اس کو نفرت دلا کر نماز سے بھگا دیا کہ یار یہ کیسے مسلمان ہیں، 1400 سال گزر گئے، ان کا نماز پر اتفاق نہیں، ان کا وضو میں اتفاق نہیں، ان کا قربانی میں اتفاق نہیں، ان کا احرام میں اتفاق نہیں، کیسے مسلمان ہیں، کیسے ان کا دین ہے. اصل بنیاد جو ہے وہ عقیدہ ہے، اس پر زور لگاؤ، لوگوں کے عقائد کی اصلاح کرو، ان کو توحید کا سبق سمجھاؤ، ان کو مقام نبوت و رسالت کی عظمت سمجھاؤ، ان کے دلوں میں خوف خدا اور قیامت کا نقشہ بٹھاؤ، ان کو گناہوں سے، محرمات سے، حرام کاریوں سے روکنے کی کوشش کرو، ان کو بھلائی پہ لگانے کی کوشش کرو، ان کے اعمال کی اصلاح کرنے کی کوشش کرو. اللہ کی رحمت سے جب اصلاح ہو جاتی ہے نا، پھر سارے کام ہو جاتے ہیں. ایک آدمی ہے مثال کے طور پر داڑھی مونڈاتا ہے، گناہ گار ہے، کافر تو نہیں ہوگی. اب اگر تم اس کو نفرتوں کا نشانہ بنا دو، تم داڑھی مونڈے ہو، تم داڑھی مونڈے ہو، تم نبی کے مخالف ہو، تم سنت کے مخالف ہو، تم انبیاء کے مخالف ہو، اور نفر ہو کہ یار جائے مسجد نہ جاؤ، مولوی آگے گلے پڑ جائے گا. اب اگر اس کو کہو نہیں بھائی آؤ نماز پڑھو، ٹھیک ہے یار غلطی ہے، تم میں غلطی ہے، ہم میں بھی غلطی ہے، ایک دن پڑھے گا، دو دن پڑھے گا، 6 مہینے پڑھے گا، کسی وقت تو نماز پڑھتے پڑھتے اس کو بھی شرم آ جائے گا کہ یار جس نبی کے طریقے پہ نماز پڑھ رہا ہوں اس کے طریقے پہ شکل بھی بنا لو. اللہ اس کے دل میں بھی ڈال دیں گے. آخر نماز کا مقام یہ ہے کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز جو ہے وہ برائی اور منکرات سے روکنے والی چیز ہے. جب وہ نمازی بن جائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ہدایت کے فیصلے فرما دیں گے. صرف یہ ہے کہ ذرا اصلاح ہو جائے. ہاں کبھی کبھی آدمی سخت لفظ بھی کہتا ہے، وہ بھی ضرورت ہوتی ہے،
وہ مثال مشہور ہے نا کہ ایک آدمی کوئی کتاب میں لکھا ہے اللہ عالم میں نے سنا حضرت ثانوی کو دیکھا نہ بدنی کو دیکھا نہ کبھی ملا. تو کہتے ہیں کہ ایک آدمی آیا, اس کو مرید ہونے کا شوق تھا, پیر ڈھونڈ رہا تھا. تو کہتے ہیں کہ حضرت ثانوی کے پاس گیا تو وہاں تو نظام بنا ہوا تھا باقاعدہ, وہاں باقاعدہ روزانہ ان کا نظام الاوقات جو ہے وہ لگ جاتا تھا کہ بھئی اس وقت آپ ملاقات کریں گے, اس وقت خطوط کے جواب دیں گے, اور اس وقت جو ہے درس پڑھائیں گے, اور اس وقت جو ہے مہمانوں سے بات ہوگی, اس وقت جو ہے ناشتہ ہوگی, سب ٹائم ٹیبل ہوتا. تو وہ آدمی جب آیا تو آپ نے پوچھا کہ کیوں آئے ہو؟ تو انہوں نے کہا جی ملنے کے لیے آئے. انہوں نے کہا تو ملاقات کا وقت ہی نہیں ہے تو کیوں ملنے کے لیے آئے؟ جاؤ باہر نکل جاؤ. وہ غریب نکل گیا. اسی طرح ایک دو دن اور کوئی حالت بات کی اس نے اور جھڑک میں بھی. انہوں نے کہا یار یہ پیر تو بڑا سخت پیر ہے, یہاں تو گزارا نہیں ہوتا. وہ جناب وہاں سے بھاگا اور حضرت بدری رحمت اللہ علیہ خدمت میں پہنچا. حضرت بدری کے پاس گیا تو صبح کا ٹائم تھا, ناشتے کا وقت تھا. حضرت خود چائے اٹھا کے لے آئے اور بسکٹ اور پاپے اٹھا کے لے آئے اور خود کھلا رہے ہیں اور چائے بھر بھر کے دے رہے ہیں. اور اس کے بعد اس کو کمرہ دکھایا اور کہا کہ آپ تھکے ہوئے ہیں تو اور آپ کے کپڑے بہت میلے ہو گئے ہیں, یہ میری چادر پہن کے تم سو جاؤ, کپڑے مجھے دے دو دھلوا دوں. اس نے بھی کپڑے اتار کے دے دیے. تھوڑی دیر کے بعد کسی سے پوچھا کہ یار میں نے ملنا تھا پیر صاحب جو ہیں بڑے حضرت بدری, ان کو ان کے یہی تو تھے اللہ کے بندے. یار یہ کیسے ہو سکتے, میرے کپڑے دھلائے, مجھے کمرہ دکھایا, مجھے چائے بھر بھر کے پلائی, بابا یہی ہے. خیر وہ شام کو جب آ کے بیٹھا تو کہنے لگا حضرت مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی, میں وہاں گیا تھا تانوی صاحب کے, وہاں تو ڈانٹ پہ ڈانٹ پڑتی ہے, وہ تو ذرا گلاس یوں رکھ دو لگے کیسے بے وقوف ہو, کیسے گلاس رکھا سیدھا رکھو. وہاں تو یہ عالم ہے کہ وہ ایک ایک بات میں سانس نہیں نکالنے دیتے, اور یہاں اتنا محبت اور شفقت. فرمایا بھائی ڈاکٹر کا کام آپریشن کرنا ہوتا ہے, کمپاؤنڈر کا کام پٹی باندھ کے مرہم لگانا ہوتا ہے. ہم تو کمپاؤنڈر ہیں, ہم نے تو مرہم ہی لگانا ہے نا, پٹیاں باندھنی ہیں تمہیں اچھے لگ رہے ہیں. انہوں نے آپریشن کرنا ہے تو جیسے چیر پھاڑ کرنی ہو آدمی کو برا تو لگتا ہے, لیکن ڈاکٹر کا کام تو وہی ہوتا ہے. تو یہ اپنے اپنے انداز ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس وقت صرف اپنے آپ کو وقف کرو, دعا مانگو کہ اللہ عالم اسلام پہ رحم کر اور اللہ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے, اللہ بلاد اسلامیہ کی حفاظت فرمائے, اللہ بلد الحرمین شریفین کو قیامت تک ہر داخلی اور خارجی فتنوں سے محفوظ فرمائے. خدا کے لیے یہ چھوٹے چھوٹے مسائل پہ حضور کی امت کو لڑانا چھوڑ دو, اب بڑے مسائل پہ توجہ کرنے کی ضرورت ہے. اب دماغ لڑانا ہے تو آؤ بیٹھو, 5000 اعتراض کیا ہے اس وقت دشمنوں نے قرآن پہ, ان کا جواب دو میدان میں آؤ. آج آنا ہے تو ان چیزوں پہ آئیں کہ انہوں نے اسلام کو اتنا بدنام کر دیا. اسلام تو جانور کو مارنے کی حکم نہیں دیتا ہے, وہ اسلام کیسے فتنہ بن سکتا ہے؟ اسلام تو حکم دیتا ہے گھر اتنا اونچا نہ بناؤ گے تیرے ہمسائے کے سایہ رک جائے, ہوا رک جائے. وہ اسلام جو ہے کسی کو قتل کرنے کی اور کسی کو مارنے کی اور فتنہ پروری کی اجازت کیسے دے سکتا ہے؟ سارے قرآن میں پڑھے واللہ لا یحب الفساد ان اللہ لا یحب المفسدین, کہیں فرماتی والفتنة اشد من القتل. آپ کو اور ہمیں اور ہر پڑھے لکھے میرے دوست کو اللہ نے جن کو علم دیا ہے میدان میں آئیں اور رسائل پہ نظر رکھیں, اخبارات پہ نظر رکھیں, جو چیزیں قرآن کے خلاف, میرے محبوب کی عزت و عظمت کے خلاف, اسلام کے خلاف, دشمنوں کی تینوں کی بچھاڑیں آ رہی ہیں, ان کا مقابلہ مل کے کرو. نہ کہ اب ہم ان مسائل پہ لڑتے رہیں کہ جناب تم نے ایک گائے میں 7 حصے رکھے تھے کہ 10 رکھے تھے. اللہ قبول فرمائے 10 رکھے ہیں 7 رکھے ہیں, اللہ سب پہ قبول فرما لے.
ایک آدمی نے اپنے بیٹے کی شادی کرائی ہے, لڑکی کی ماں سے لڑکے کے باپ کے ناجائز تعلقات ہیں, اللہ معاف کرے, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, بس توبہ کرو استغفار کرو. بہرحال ایک ہے نکاح ہو جانا, وہ تو الگ بات ہے, لیکن جب اس کی ماں سے تعلق ہو پھر اللہ جانے وہ بیٹی اس کے نطفے سے ہو. میرے بچے حفظ قرآن کے لیے مقیم ہیں, لیکن دن کی روشنی ان کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے, اللہ شفا دے. بہرحال ایک آدمی نے بیوی سے کہا کہ جنگل کی طرف نہیں جانا ورنہ طلاق دے دوں گا, تو بہرحال یہ ہے کہ مجبور ہو کے گئی لیکن شوہر کی اجازت سے. فرق اتنا ہے کہ بعض احمد کے نزدیک تو یہ قسم تھی کفارہ ادا کر دے, اور امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں طلاق ہو گئی, ایک طلاق تھی لیکن جب رجوع کر لیا اجازت دے دی تو بات ختم ہو گئی. ایک آدمی فوت ہو گیا, دوسرا جنازے کا مجھے نہیں پتا خواب کسی خواب والے سے پوچھو. ہمارے علاقے میں لوگ ہیں جو قبر کو نہیں مانتے برزخ کو مانتے, چلو اسی برزخ کو قبر سمجھ لو کوئی بات نہیں, سقیم مانا بیمار, یعنی اسی طرح جیسے کہتے ہیں کہ کل سے طبیعت ٹھیک نہیں. میری بچی بیمار ہے, اللہ ہر بچی کو شفا دے, اللہ ہر مسلمان کی بچیوں پہ رحم کرے, بچوں پہ رحم کرے, بیماریاں دور کرے, پریشانیاں دور کرے. اگر نماز میں خیال ادھر ادھر چلا جائے نماز ہو جاتی ہے, اللہ نے معاف کیا ہے. میری والدہ کی وفات ہو گئی, میں نے ان کے لیے عمرہ کیا ہے اور ان کے لیے حج, اگر ان پہ حج فرض تھا, دولت والی تھی, طاقت والی, صاحب استطاعت, تو اس کا حج بھی ادا کرو ورنہ کوئی ضرورت نہیں. بھائیوں سے جھگڑا ہو گیا, دروازہ کھولا تو میری جھگڑا بھائیوں سے طلاق بیوی کو کیوں بھائی. بہرحال مسئلہ وہی ہے جو میں نے بتایا ہے, اگر کسی نے طلاق دی ہے, آدمی سعودی عرب میں ہے, بہرحال سعودی عرب میں ہو جس ملک میں ہو, جب طلاق دی طلاق ہو گئی, ضروری نہیں ہوتا کہ بیوی سامنے ہو. حاجی حج پہ آیا تھا, اس نے عمرہ بھی کیا, حج بھی کیا, کہا میرے لیے عمرہ کرنا, تو آپ کر کے دعا کرو, اپنے لیے کرو اس کے لیے دعا کرو. ایک آدمی توحید کی دعوت دیتا ہے, انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرتا ہے, اللہ ہدایت دے, دعا مانگو اس کے لیے. میرے والد نے اپنی زندگی میں جائیداد بیٹوں کے نام لگوا دی تھی, ہماری دو بہنیں بھی ہیں, ان کو نام نہیں لگوایا تو اپنے والد کو قبر کے عذاب سے چھڑاؤ, بہنوں کا حصہ ادا کرو. باپ نے کیا تھا تو غلط کیا تھا. میں نے حج کے فرائض مکمل کر لیے لیکن طواف زیارت نہیں کر سکا, بارش تھی, بارش 12 کو تھی, بعد میں تو نہیں تھی, ابھی تک بارش ہو رہی ہے, ابھی تک تمہیں طواف نہیں ملا موقع ہے. فوراً طواف زیارت کرو اور ایک دم بھی ادا کرو کہ تم نے بلا وجہ بلا عذر تاخیر کی ہے. تو آپ جو ہے طواف زیارت جب تک نہیں کرو گے حج مکمل نہیں ہوتا ہے, اور جب تک آدمی طواف زیارت نہ کرے تحلل کامل حاصل نہیں ہوتا, اس پر اپنی بیوی بھی حلال نہیں ہوتی. تو اگر اتنی دیر کر چکے ہو اب تو وقت ضائع نہ کرو نا, موت ہے, حیات ہے, کیا پتا ہے بندے کا. فوراً طواف زیارت کرو,
اور اس کے بعد جو ہے ایک دم بھی ادا کرو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اشفنا واشف مرضانا وارحم موتانا واستجب دعاءنا ولا تخيب رجاءنا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اصلحنا واصلح بنا واصلح اولادنا واولاد المسلمين اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين اللهم اصلح بناتنا وبنات المسلمين اللهم اصلح ذرياتنا وذريات المسلمين اللهم اصلح لنا شأننا كلها فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين قط ولا اقل من ذلك اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان الذين يجاهدون لاعلاء كلمتك اللهم احفظ سائر بلاد المسلمين وهذا البلد الامين فاجعلها امنا مطمئنا سخاء رخاء الى يوم الدين اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ريق مخرجا ومن كل بلاء عافيا يا اله العالمين عالم الاسلام عزت کا فیصلہ فرما یا اللہ امت مسلمہ کی ہر مقام پہ حفاظت فرما یا اللہ بے دینوں کو دین عطا فرما بے حیاؤں کو حیا عطا فرما بے اولادوں کو اولاد عطا فرما جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کے روشن مستقبل بنا ان کو خیر کے رشتے نصیب فرما یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین ہمیں مانگنا نہیں آتا بغیر مانگے عطا فرما یا اللہ تمام بلاد اسلامیہ میں مساجد مدارس دین کے اداروں کی حفاظت فرما دین والوں کی حفاظت فرما ہر قسم کے فتنوں سے آزمائشوں سے حفاظت فرما یا اللہ ہم عاجز ہیں ہم گناہگار ہیں بدکار ہیں بد کردار ہیں تیرے بندے ہیں تیرے دروازے پہ سائل ہیں رحمت کا فیصلہ فرما ربِّ اغفر وارحم وانت خیر الراحمین رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد